لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إلا الحمد والنعمة إلا الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك اللهم لبيك حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم یا اللہ یا رحمان یا منان یا منان حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم لبیک اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لائق حمد و ثنا تیرے سوا کوئی نہیں سننے والا آسیوں یہ شرف کے آدمی اللہ کے گھر جائے گا یہ شرف کے پاک دامنی کا رتبہ پائے گا
ہے ہم، اور یہ سفر حج کا سفر بگڑے بناتا ہے نصیب، یہ سفر مخلوق کو خالق سے کرتا ہے قریب، یہ سفر یعنی مریضوں سے ملاقات طبیب ہو، مقدر سے اگر عرفات کا لبیک اللہم لبیک،